अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रजब का बाबरकत महीना स्टार्ट हो चुका है, शुरू हो चुका है, और ये 4 हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है जिसकी बहुत ज़्यादा बरक़ात है, बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स भी इस महीने की ताज़ीम करता है वो मेरी ताज़ीम करता है, मेरी इज़्ज़त करता है। उन्होंने फरमाया कि ये महीना मेरा महीना है, और उन्होंने फरमाया कि जो मेरी ताज़ीम करेगा उसे दुनिया में भी जो है वो बहुत ज़्यादा बरक़ात और फ़ज़ाइल मिलेंगे, और उसको आखिरत में भी अल्लाह ताला बहुत नवाजेगा। और अगर आप दुनियावी मसाइल से बचना चाहते हैं, मुश्किलात से बचना चाहते हैं, आपके जो रोज़मर्रा के प्रॉब्लम्स हैं उनको आप सॉल्व करना चाहते हैं और अपनी हाजात पूरी करवाना चाहते हैं, अपनी दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं, तो आपके पास ये सुनहरी मौका है। ये महीना अल्लाह ताला ने आपको अता कर दिया है कि इस महीने के अंदर आप अपनी हाजात पूरी करवा लें, अपने गुनाह मुआफ़ करवा लें, अपनी तमाम दुआएं कबूल करवा लें। और आप ये भी जानते होंगे कि माह रजब की जो पहली जुमेरात है उसकी बहुत फजीलत है, और आज इस वीडियो में मैं ख़ास तौर पर आपको वो अमल बताने लगी हूँ जो आपने माह रजब की पहली जुमेरात को अमल करना है। और इंशाल्लाह जो ही आपका ये अमल मुकम्मल होगा, अल्लाह ताला आपकी हाजात पूरी करेगा, आपकी दुआएं कबूल करेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला ने रजब के महीने की एक एक रात की फजीलत रखी हुई है। यानी अगर एक इंसान रजब की एक रात को भी इबादत कर लेता है ना, तो अल्लाह ताला उसके गुनाह माफ़ कर देता है और इसे इतना नवाजता है कि वो सोच भी नहीं सकता। यानी वो चीज़ें जो उसने अपने जहन में सोची हुई हैं कि ये मैं हासिल करना चाहता हूँ, अल्लाह ताला उनसे भी उन्हें नवाजता है। इतनी फजीलत है इस महीने की और इस महीने की एक एक रात की। तो अल्लाह ताला ने आपको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की है, आपको एक सुनहरी मौका दिया है अल्लाह ताला ने आपको कि आओ मुझसे मांगो, अपने गुनाह माफ़ करवा लो। अपनी औलाद के लिए मांगना चाहते हो, औलाद के लिए मांगो। अपने घर वालों के लिए मांगना चाहते हो, दौलत मांगना चाहते हो, रिस्क मांगना चाहते हो, तो ये महीना मैंने तुम्हें अता कर दिया है। इस महीने से जितना सुरखरू होना चाहते हो जाओ। कुछ लोगों को ये भी गलत फहमी है कि शायद रात जो होती है ना वो रात होती है, यानी 12 बजे के बाद शायद रात होती है। यहाँ पे मैं ये बात क्लियर कर दूं कि रात मगरिब के बाद शुरू हो जाती है। जब आप मगरिब की नमाज अदा कर लेते हैं, मगरिब की आज़ान हो जाती है, उसके बाद रात का पहर, रात का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो आप तब से ही अपनी इबादत जो है वो स्टार्ट कर दें जो आपने इस महीने में करनी है। ना कि आप कोई बहुत ज़्यादा रात होने का इंतज़ार कर रहे हैं या कोई ख़ास वक्त आपको लगता है कि इस वक्त रात होती है तो आप उस वक्त जो है वो बैठते हैं और अपनी इबादत शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये बात क्लियर कर दी है कि रात का वक्त मगरिब के बाद शुरू हो जाता है। तो आपने इस अपॉर्चुनिटी को, इस वक्त को गंवाना नहीं है, इसे आपने बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ करना है। अब हम बात करते हैं कि पहली जुमेरात को आपने क्या अमल करना है। इस अमल को बहुत ध्यान से सुने और ये आज रात को आपने ज़रूर करना है। सबसे पहले आपने नियत करनी है 12 रकत नफल पढ़ने की, 12 रकत नमाज पढ़ने की। और ये 12 नफल आपने किस तरह से पढ़ने हैं? 2-2 नफल करके पढ़ने हैं और इकट्ठे पढ़ने हैं, ठीक है? और उनको आप 2-2 नफलों में डिवाइड कर लेंगे। और हर रकत में आपने सूरह फातिहा के बाद 3-3 बार सूरह कदर पढ़नी है, ठीक है? सूरह फातिहा के बाद आप हर रकत में 3-3 बार सूरह कदर पढ़ेंगे, और फिर सूरह कदर पढ़ने के बाद आपने एक बार सूरह इखलास पढ़ लेनी है। और इस तरह आपने ये 12 रकतें पढ़नी है जिस तरह मैंने अभी आपको बताया है। और जब आप 12 रकतें पढ़ चुकेंगे तो उसके बाद आपने 3 दफ़ा दरूद पाक पढ़नी है दुआ करने से पहले। अव्वल और आखिर 3-3 बार आप दरूद पाक पढ़ेंगे। और सबसे अहम बात यहाँ पर यह है कि जब आप दुआ करने लगेंगे, यानी आपने 3 बार शुरू में दुरूद इब्राहिमी पढ़ ली, उसके बाद आपने सजदे में चले जाना है। वहीं पर जाए नमाज के ऊपर ही आप सजदे में चले जाएंगे और सजदे में अपनी दुआ करेंगे, ठीक है? जो भी आपकी दुआ है, जो भी हाजत है, जो भी मुश्किल है, जो भी बात आप अल्लाह ताला तक पहुँचाना चाहते हैं, वो आपने सजदे में करनी है। और सजदे में करने के बाद आपने दोबारा जब उठना है तो आपने फिर से आखिर में 3 बार दरूद पाक पढ़नी है। और यहाँ पर जब आपकी नमाज कंप्लीट हो जाएगी, आपके 12 नवाफिल भी कंप्लीट हो जाएंगे, आपने दुआ भी कर ली, आपने अव्वल आखिर दरूद पाक भी पढ़ ली, तो आखिर में आपने तस्बीह करनी है इन 3 नामों की जो मैं अभी आपको बताने लगी हूँ। 100 टाइम्स यानी 100 बार आप अल्लाह ताला के ये नाम जो है इनकी तस्बीह करेंगे। ये 3 नाम हैं जो आपने ज़रूर पढ़ने हैं। सबसे पहला नाम है या रज़्ज़ाकू। या रज़्ज़ाकू की आपने 100 बार तस्बीह करनी है। फिर या वहाबू की भी आपने 100 बार तस्बीह करनी है। और एंड पर या रहमानू या रहीमू, ठीक है? ये नाम आपने जो हैं इन्हें 300 बार आपने पढ़ना है। 100 बार सबको आप पढ़ेंगे, 100 टाइम्स पढ़ेंगे तो ये कुल मिलाकर 300 टाइम्स हो जाएंगे, ठीक है? या रज़्ज़ाकू, या वहाबू, या रहमानू, या रहीमू।
اور یہاں پر آپ کے جو 12 نوافل ہیں اور آپ کی تسبیح ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جائز حاجات جو ہے انہیں پوری کرے گا۔ ہم انسانوں کا کام ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں کا کام ہے کہ ہم اس سے مانگیں، اور اس کا کام ہے کہ وہ ہمیں عطا کرے ہر بہتر وقت پہ، اس بہتر وقت پہ جو اس نے ہمارے لیے متعین کیا ہوا ہے، کیونکہ عطا کرنا ہمارے رب کا کام ہے، ہمارے کریٹر کا کام ہے، اور وہی جانتا ہے کہ سب سے بہترین وقت ہمارے لیے کیا ہے۔ اگر کوئی دیر سویر ہو بھی جاتی ہے، کچھ وقت لگ بھی جاتا ہے اسے ہمیں عطا کرنے میں، تو اس میں ہمارے ہی لیے کوئی نہ کوئی بہتری ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ سب سے بہترین وقت انسان کے لیے کیا ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اگر یہ عمل آپ آج جمعرات کو، پہلی جمعرات کو نہیں کر پاتے، کسی بھی عذر کی وجہ سے، کسی بھی مسئلے کی وجہ سے، کوئی خواتین کا کوئی ایشو ہے، وہ یہ عمل نہیں کر پاتی، ٹھیک ہے، حیض سے گزر رہی ہیں، اپنے خاص ایام سے گزر رہی ہیں، یا کوئی بھی اور نیا مسئلہ ہے، آپ بیمار ہیں خدا نخواستہ، تو آپ یہ عمل نہیں کر پاتے، تو پھر کیا کیا جائے؟ تو اس کا بہت ہی آسان حل ہے کہ اگر آپ پہلی جمعرات کو یہ عمل نہیں کر پا رہے، تو آپ نے یہی عمل دوسری جمعرات کو، یعنی رجب کی دوسری جمعرات کو آپ نے یہ کرنا ہے۔ اور بالفرض آپ دوسری جمعرات کو نہیں کر سکتے تو پھر آپ تیسری جمعرات کو بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں کتنی آسانیاں ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کی ہوئی، کہ اگر آپ پہلی جمعرات کو نہیں کر سکتے دوسری کو کر لیں، دوسری کو نہیں کر سکتے تو آپ تیسری کو کر لیں، لیکن آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے، اسے آپ نے کسی بھی وجہ سے چھوڑنا نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے کہ انسان کی فلاح اسی چیز میں ہے کہ وہ اپنے رب کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہے، اپنے رب کے ساتھ جو ہے اپنا رشتہ مضبوط کرے۔ وہ انسان تباہ و برباد ہو جاتا ہے، اسے کچھ حاصل نہیں ہوتا جس کا اپنے رب کے ساتھ کنیکشن سٹرونگ نہیں ہے، رشتہ مضبوط نہیں ہے، جو ایمان والا نہیں ہے۔ جب ایک مسلمان یہ پڑھ لیتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اللہ تعالیٰ کے اس نظام میں انٹر ہو جاتا ہے جہاں پہ اسے تمام وہ فرض عبادات لازمی کرنی ہے، کیونکہ وہ اس پہ فرض ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور اگر وہ انہیں چھوڑتا ہے یا ان کی پاسداری نہیں کرتا تو وہ خود کو ہلاک کر لیتا ہے، وہ اپنا نصیب خود اپنے ہاتھوں سے برباد کرتا ہے۔ ہمارا رب اتنا رحمان الرحیم ہے کہ اس نے ہمیں اتنے مواقع دیے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات جو ہے پوری کروا سکیں، ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے پرابلمز رکھیں اور انہیں سالو کروا سکیں، لیکن یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا ہمیں وہ طریقہ آتا ہے کہ ہم اپنی دعائیں کیسے قبول کروائیں۔ اور اس میں جن چیزوں کا مین کردار ہے وہ ہے صبر، توکل اور ایمان۔ میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو دعائیں تو کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجات تو رکھتے ہیں، اپنی فرض نمازیں بھی ادا کرتے ہیں، لیکن ان کے اندر صبر نہیں ہے، ایون دین ان کے اندر ایمان اور توکل کی کمی ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ پر اپنا ایمان اور توکل مضبوط نہیں کرتے، اس کے علاوہ آپ بے صبرے ہیں، آپ کے اندر صبر نہیں ہے، یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صرف میری مانے اور مجھے اللہ تعالیٰ کی ماننی نہ پڑے، یعنی اللہ تعالیٰ نے میرے لیے جو بہترین وقت ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے، جو میرے لیے سوچا ہوا ہے، اس سے پہلے ہی مجھے عطا کر دے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو بہتر وقت ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے وہ اسی پر آپ کو نوازے گا۔ آپ کو صبر رکھنا ہے، آپ کو مانگتے رہنا ہے، آپ کو اپنی عبادات نہیں روکنی، اور پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر اس چیز سے نوازے گا جو آپ کا مقدر ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سارا عمل سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اس عمل کو آج آپ ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ مزید میری ویڈیوز بھی آئیں گی جو کہ رجب کے مہینے سے ریلیٹڈ ہیں، کہ آپ رجب کے مہینے میں روزے کیسے رکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کون سی خاص عبادات ہیں جو آپ نے کرنی ہے، استغفار کا کون سا طریقہ آپ نے اپنانا ہے۔ ویسے تو آپ استغفر اللہ بھی صرف پڑھ سکتے ہیں، اتنا بھی کافی ہے، لیکن اس کے علاوہ سید الاستغفار کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ یہ سب جو ہے یہ آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھنے کو ملے گا کہ مزید آپ رجب کے مہینے سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ آج کی جو ویڈیو آپ تک پہنچ رہی ہے، اسے آگے ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ جنہیں طریقہ معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے پہلی جمعرات کو کس طرح سے جو ہے وہ عبادت کرنی ہے، آگے لوگوں تک ضرور شیئر کیا کریں، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات بھی بلند کرے گا۔ اس کے علاوہ یوٹیوب کا کمنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے، انسٹاگرام کا لنک میری بائیو میں دیا ہوا ہے، انسٹاگرام پہ میں ڈائریکٹلی اویلیبل ہوں، وہاں پہ آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، مجھ سے بات کر سکتے ہیں، وظائف حاصل کر سکتے ہیں، یا آپ کی کوئی بھی پرابلمس ہیں انہیں میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو جواب بھی دوں، اس کے علاوہ آپ کے مسائل کا کوئی نہ کوئی حل بھی نکلے۔ اپنی عبادتوں کو جاری رکھیے، اس نئے سال کو اپنے لیے بہترین سال بنائیے، بہترین مسلمان بننے کی کوشش کریں، کسی کو دکھ نہ دیں، اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ دیں، صدقہ دیتا رہیں، صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔
انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہوگا، ان سب لوگوں کا بھی جو اپنی زبان پر ذکر و اذکار کو ہر وقت موجود رکھتے ہیں۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آپ سب تو میری دعاؤں کا حصہ ہیں ہی۔ جزاک اللہ خیر۔